تاریخ کا جب بھی رخ بدلا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین، ماشاءاللہ اسٹیج پر بڑے ہی مکرم اور شہرت یافتہ شعرا اکرام جلوہ فگن ہیں. میں بڑی ہمت کے ساتھ آپ کے سامنے حالات حاضرہ سے متعلق چند بند ارشاد فرمانا چاہتا ہوں. بغور سماعت فرمائیں. نظر کے سامنے نور، نظر ہوتے تو کیا ہوتا. توجہ فرمائیے، آپ جھوم جائیں گے انشاءاللہ. نظر کے سامنے نور، نظر ہوتے تو کیا ہوتا. اور مدینہ آنے جانے کو جو پر ہوتے تو کیا ہوتا. نظر کے سامنے نور، نظر ہوتے تو کیا ہوتا. مدینہ آنے جانے کو جو پر ہوتے تو کیا ہوتا. حکومت روز یوں ہم پر، حکومت روز یوں ہم پر نئے الزام ڈھاتی ہے. اگر اس دور حالی میں عمر ہوتے تو کیا ہوتا. اگر اس دور حالی میں عمر ہوتے تو کیا ہوتا. چاہے پیچھے والوں کے جملہ سمجھ بھی نہیں آیا، اگر اس دور حالی میں حضرت عمر ہوتے تو کیا ہوتا. حکومت روز یوں ہم پر، حکومت روز یوں ہم پر نئے الزام ڈھاتی ہے. اگر اس دور حالی میں کون، اگر اس دور حالی میں عمر ہوتے تو کیا ہوتا. اگر اس دور حالی میں عمر ہوتے تو کیا ہوتا. اگر اس دور حالی میں عمر ہوتے تو کیا ہوتا. ابھی حالات کے مطابق ایک گہرا زخم ہمارے دلوں پر ہے. وہ زخم کون سا ہے؟ بابری مسجد کا. بن سماعت فرمائیں. یہ جو بابری پہ جو ظلم ہوا ہے، لرزتا زماں ہے، لرزتی زمین ہے. یہ جو بابری پہ جو ظلم ہوا ہے، لرزتا زماں ہے، لرزتی زمین ہے. الہی یہ امت صبر کر رہی ہے، صبر کر رہی ہے. عمر کی عدالت کا دم بھر رہی ہے، عمر کی عدالت کا دم بھر رہی ہے. الارسی ہو یا حوثی بی، یہ دو ناموں کو تو بہت اچھی طریقے سے ہم جانتے ہیں. ال آر سی ہو یا ہو سی بی، ڈراتے ہو کس کو ستمگر مودی. ال آر سی ہو یا ہو سی بی، ڈراتے ہو کس کو ستمگر مودی.
یہ وہ قوم ہے جس نے ایمان کے دم پر فرعون ہاما کی ہستی مٹا دی فرعون ہاما کی ہستی مٹا دی یہ وہ قوم ہے جس نے ایمان کے دم پر فرعون ہاماں کی ہستی مٹا دی کبھی نل بچوں کی آہے سنو تم توجہ فرمائے کبھی دھلنے بچوں کی آہے سنو تم ٹپکتے غریبوں کے آنسو گنو تم کبھی دھلنے بچوں کے آہے سنو تم ٹپکتے غریبوں کے آہے گنو تم آنسو گنو تم بسایا نہ ہو جس نے اپنے ہی گھر کو سمجھے بسایا نہ ہو جس نے اپنے ہی گھر کو تو کیسے تو کیسے تو کیسے کسی کے درد سنو تم تو کیسے کسی کے درد سنو تم اس نظم کا آخری بند آپ کے سماعتوں کے حوالے کرنا چاہتا ہوں بغور سماعت فرمائے بڑی ہمت کے ساتھ پڑھ رہا ہوں ہو چاہے جو قیمت نہ چھوڑیں گے ہند کو کہہ دیجئے ایک مرتبہ انشاءاللہ انشاءاللہ ہو چاہے جو قیمت نہ چھوڑیں گے ہند کو ہمارے بڑھوں نے ہنسی چاہے جس کو ہو چاہے جو قیمت نہ چھوڑیں گے ہند کو ہمارے بڑھوں نے جو سی چاہے جس کو اگر جان دینی پڑے بھی تو دیں گے اگر جان دینی پڑھے بھی تو دیں گے وطن کی محبت میں چومے کفن کو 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 اگر جان دینی پڑھے بھی تو دیں گے اگر جان دینی پڑھے بھی تو دیں گے وطن کی محبت میں چومے کفن کو وطن کی محبت میں چومے کفن کو یہ جو بابری پہ جو ظلم ہوا ہے لرزتا زمان ہے لرزتی زمین ہے یہ جو بابری پہ جو ظلم ہوا ہے لرزتا زمان ہے لرزتی زمین ہے